آئی صوفیا کے باہر کا یہ مسئلہ ہے. اب ہم جا رہے ہیں ایک جو اور کوشش کر رہے ہیں کہ ایک اور پلیس چلے جائیں, مگر کل نماز کا سین ہے. دیکھو یہ ٹرام چلتی ہیں یہاں, یہ ساری چلو کھاتے کیا ہے یہ. ٹائپ نہیں ہے, نہیں مگر اس کا فلیور ہے.